ناو سیدا بس آشا ورکر درزی پورا ساسس پاپلیشنس اس ہے تروہ وار مز ہس اخ وانی محلہ درزی پور تک نہ آب نہ پاور اس ڈی سی ٹو گنٹ پاور تی زو گنٹ آب تی ٹو گنٹ آب تی ٹو گنٹ پاور تی اس نہ پاور نہ آب وہ پاور ترا تو چل آب اس تیل اس پاور تی مین پوائنٹ آبک اس نہ آب کہین تین اس چمو تریش تو آنو کت اس نہ کیر کسن تا گرن ات برو کن کیر اس تمام گھر لاگان تت پائپ ات کھالان گرن من اس آب اس انا نٹ نٹ یہ اس بازرس مز بازرس مز گو یہ حال اس ازیتن کیر ایر ازیتن ٹول گامو مز ازیتن ٹول بی تھتن اس پاور بی دین اس آب اس مے اس نا سمیرا مو اس دزی مالچ اس اس نو پاور اس نو اس آب اس اس گس تو گون پاور روزن اس گس اس آب روزن تو گون آ یوس اس دما اس بیل اس سوزا سوئی بل گھس وات زیادہ بل ہوں بل بھر اگر نا سی مانگ پور کر پکو برہ کن دیکھیے میں بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو ہمارا پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے خاص طور پر جو ان کے امپلائیز ابھی یہاں لوگوں کو ہیریس کر رہے ہیں اگر آپ دیکھیں گے جو بل جو آ رہی ہے ہر ایک میں ابھی چیک کر رہا تھا یہاں پہ تقریباً 6000 6500 ہر ایک گھر کو بل آ رہے ہیں اور جب ہم دیکھتے ہیں تو بالکل بجلی تو ہے ہی نہیں کہیں اب ہم لوگوں سے یہی اب یہ لوگ آئے میرے پاس کہ ہم پروٹیسٹ کر رہے ہیں تب تک ہم بجلی بل نہیں بھریں گے جب تک ہمیں یہ بجلی نہیں دیں گے اور دوسری چیز ہے کہ اگر آپ ابھی تک ان سے 470 لے رہے تھے یا جو پہلے سے ریٹس فکس ہو گئے تھے اچانک سے آپ ہر ایک گھر میں آج مجھے ہمارے پاس دن میں 10-10-20-20 فون آ رہے ہیں کہ کوئی کسی کی 10000 بل آئی ہے کسی کی 20000 بل آئی ہے تو ابھی ہم جو میری یہ ہمارے کاؤنسلر سے ہم سارے ابھی پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ میں جا رہے ہیں اور ان سے ہم یہ ابھی آج ٹیک اپ کر کے اور کوئی نہ کوئی اس کا فیصلہ نکالیں گے جو یہ بل زیادہ آ رہی ہے لوگوں کو کس وجہ سے آ رہے ہیں جبکہ آپ پاور دے رہے ہیں